अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात। मैं हुमायूं महबूब अपने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल हुमायूं महबूब एस्ट्रोलॉजी पे आपके सामने हाजिर हूँ और वीकली हॉरोस्कोप है। थोड़ा सा हालात हाज़रा पे निगाह डालते हैं। सारी वीडियोस देख लीजिएगा जो जो इवेंट पे स्पेशल बनाई है। आज जिस वक्त मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो हिजबुल्लाह के लीडर हसन नसरुल्लाह साहब जो हैं वो शहीद हो गए और इजरायली बर्बरियत का निशाना बने। बेशुमार बेचारे हज़ारों फ़लस्तीनी हो रहे हैं। कितना बड़ा ये इवेंट हुआ दुनिया के लिहाज से। फिर मैंने ग्रहण पे बोला था उससे पहले वाले पे कि फ्लोरिडा के ऊपर तूफान हरिकेन आने के इम्कानात बढ़ गए। वो भी आपने देख लिया कि फ्लोरिडा में कितना शदीद हरिकेन आया। जंगों में भी शिद्दत आ रही है। दुनिया भर के अंदर चीज़ें बड़ी तेज़ी से तब्दील हो रही हैं। पाकिस्तान की सियासत में भी यूं हो रहा है। और जो बातें कही हैं मैं उस पर अल्हम्दुलिल्लाह बहुक्म अल्लाह मेरे पंजतन पाक के सदक़े मैं कायम हूँ। उसमें मैं आपका टाइम वेस्ट नहीं करूँगा। तो ख़वातीन हज़रात दुनिया भर में आप देख लीजिए, ये वीडियो रिलीज़ होगी, इसके इंशाअल्लाह ताला फिर इमीडिएट मैं सूरज ग्रहण की वीडियो रिलीज़ कर दूंगा। वो भी इम्पोर्टेंट वीडियो है, उसमें तमाम चीज़ें आपको बताऊंगा। और दूसरा ये कि अल्लाह भला करने वाला है। जो मैं हमेशा आपसे अर्ज़ करता हूँ कि बराए मेहरबानी सोशल मीडिया पे सिर्फ मेरा ये यूट्यूब चैनल है। दुख अफसोस मुझे इस बात को होता है जब बहुत सारे, मैंने आपका फेसबुक पेज लाइक किया हुआ है, मैंने टिकटॉक लाइक किया हुआ है। मैं तो आपसे कितनी दफ़ा कह चुका हूँ, रिक्वेस्ट कर चुका हूँ, अपनी सब्सक्रिप्शन के लिए नहीं बोलता, मैं कहता हूँ आप ख़ास तौर पे इंडिया पाकिस्तान वालों को इतनी अहमियत नहीं देती फेसबुक। मैं अपने उन फॉलोअर की बात कर रहा हूँ जो अमेरिका, कनाडा, यूरोप इस साइड पे बसते हैं। अगर आप लोग सब मिलके उस फेसबुक और इसके खिलाफ करेंगे ना तो वो फेसबुक उसको नोटिस लेगा। तो ये आपसे दरख्वास्त करता हूँ। देखें बराए मेहरबानी मेरे नाम से फेसबुक ख़ास तौर पे, लिंक्डइन, मैसेंजर, टिकटॉक सब फेक, सब फ्रॉड है। इस पर मत जाइएगा। हर वीडियो में बोलता हूँ बार बार। सिर्फ मेरा यूट्यूब चैनल है और ARY डिजिटल पे करता हूँ मैं शो। उसके अलावा मेरा एक ही ऑफिस है जहाँ मैं बैठता हूँ, वो जगह है होटल पल कॉन्टिनेंटल कराची, PC होटल कराची। और वहाँ का मेरा डायरेक्ट नंबर है 021-3568-5501। दूसरा नंबर है 021-3568-5021। इन दो नंबरों पर दोपहर के आप 2:30-3 बजे से शाम के 6:30 बजे तक प्राइवेट कमर्शियल कंसल्टेशन के लिए अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। और वो लोग जो भी बाहर से कॉल करें वो मेरे असिस्टेंट को कहें कि हुमायूं साहब को वीडियो पर दिखा दीजिए, मैं भी आपको देख लूँ, आप भी मुझको देख लें, ताकि दोनों तरफ इत्मीनान आ जाए। और विद इन पाकिस्तान भी अगर किसी को शक होता है तो वो चेक कर सकता है। तो इतवार को ऑफ होता है, आपको भी मालूम है, जुम्मे को ऑफ होता है क्योंकि उस दिन मैं टेलीफोनिक अपॉइंटमेंट कर रहा होता हूँ। तो ये ज़रूरी बात थी, बराए मेहरबानी इसको ज़रूर शेयर किया करें। अब हम चलते हैं अपने वीकली हॉरोस्कोप की जानिब, जो कि है 30 सितंबर 2024 से लेकर 6 अक्टूबर 2024 के दरमियान। सबसे पहले मैं चलता हूँ बुर्ज हमल एरीज की जानिब। एरीज वालों को ये कहूँगा, देखें चूँकि इसी वीक में ग्रहण भी लग रहा है इब्तदाई में, तो आपने किसी के मामले में टांग नहीं अड़ानी, ना ही आपने किसी के मामले में कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी है। और दूसरा, कुछ चीज़ें बेहतर भी होंगी आपके साथ। अगर आपका कुछ लिटिगेशन के मसाइल चल रहे हैं उनमें बेहतरी आ जाएगी। और आपको अगर स्ट्रैटेजी बना के आप काम करेंगे तो आपके लिए बड़ा अच्छा होगा। अलबत्ता फाइनेंशियल चीज़ों में अपने आप को ज़्यादा उलझाइएगा मत। और अगर आप कहीं जॉब करते हैं, चाहे गवर्नमेंट चाहे प्राइवेट, तो आपका अपने बॉसेस के साथ, अपने अफसरान बाला के साथ अच्छे रिलेशन बनाने के लिए अच्छा वीक है। और मैं ये कहूँगा क्योंकि ग्रहण भी लग रहा है और ग्रहण के पास आसपास आगे पीछे काम नहीं करना चाहिए, तो कोई उधार ना लीजिएगा ना दीजिएगा, वरना
वक्त पे वापस करना या वक्त पे वापस लेना मुश्किल हो जाएगा। थोड़ा सा आपको अपनी सेहत का ख्याल रखना है, और सेहत में ख़ास तौर पे पेट, कमर और सर्वाइकल का और सर के दर्द का। और हाँ, अगर आप कोशिश करें तो आपकी एजुकेशन में कोई अनएक्सपेक्टेड आपको रिजल्ट मिल सकता है पॉजिटिव वे में, ये भी होता है। और मुझे लगता है वैसे तो वल्लाह आलम बिस्सवाब, लेकिन आपको थोड़ा सा अपने बच्चों की सेहत का भी ख्याल रखना चाहिए। कुछ बिजनेस से रिलेटेड मैटर्स जो हैं वो आपके इंशाअल्लाह ताला कंप्लीशन की जानिब जाएंगे, और हो सकता है थोड़ा सा रेस्ट करने का भी मूड हो आपका। गाड़ी का ख्याल रखिएगा, ड्राइविंग में एहतियात कीजिएगा, फाइनेंशियली चीज़ें फिर भी बेहतर रहेंगी। इसके अलावा बच्चों की एजुकेशन को ख़ास तौर पे आपने फोकस करना है, उसमें कोई लापरवाही ना बरतिएगा, वरना आपके लिए मसाइल पैदा हो सकते हैं। और ट्रैवलिंग का इम्कान है, लेकिन मैं कहूँगा इसको थोड़ा इल्तवा में डाल दें। दूसरा बुर्ज है हमारा बुर्ज सौर यानी टॉरस। टॉरस वालों को कहूँगा कुछ थोड़ी सी अपोजिशन आपकी बढ़ सकती है। अगर आपने विजडम के साथ और फहम फिरासत के साथ काम लिया तो चीज़ें बेहतर हो जाएंगी। और मैं एक चीज़ और भी बोलूँगा कि आपके घर में जो कोई टेंशन या कोई अगर वैसा माहौल बना हुआ है जो कि ज़रा कशीदगी का बायस बन रहा है, तो उसको बड़े प्यार मोहब्बत के साथ सुलझाने की कोशिश करें। और टॉरस ख़वातीन के लिए थोड़ा इन लॉस के साथ डील करने में मसाइल आ सकते हैं, और अपने रोमांटिक मामलात का बहुत ख्याल रखिएगा, उसमें ज़रा सी गलती आपके लिए अच्छा खासा मसला बन सकती है। और हो सकता है अगर आप किसी नए काम, नई मुलाजमत के लिए कोशिश कर रहे हैं तो उसमें भी अल्लाह ताला कामयाबी दे सकता है आपको, और कोई सपोर्टर आपको मिलेंगे, वो रिश्तेदार भी हो सकते हैं, दोस्त भी हो सकते हैं, ये अल्लाह बेहतर जानता है। और इस हफ्ते में थोड़ा सा रूहानियत का एलिमेंट भी आपका बढ़ेगा। अच्छा, अगर कोई आपको पार्टनरशिप करना चाह रहे हैं या पार्टनरशिप की आपको अपॉर्चुनिटी मिल रही, तो बहुत सोच समझ के उसमें हाथ डालिएगा, और थोड़ा सा अपने पेट का ख्याल रखिएगा। स्टमक का तो ख़ास तौर पे ख्याल रखना है आपने। उसके अलावा आपकी शख्सियत में कुछ ग्लो आएगा, कुछ चीज़ें आपकी बेहतर होंगी, और जो आप करना चाह रहे हैं इंशाल्लाह उसको आप कंप्लीशन की जानिब ले जाएंगे। आप अगर गैर शादीशुदा हैं तो रिश्ता कोई आ सकता है, प्रपोजल आ सकता है, कोई बातचीत हो सकती है, और ये भी हो सकता है कि कोई काम करते करते आप अचानक उसको थोड़ा सा डिले कर दें। इसके अलावा आप जो है सफ़र का इम्कान तो बनेगा, लेकिन मशवरा मेरा भी आपको ये है कि ये ग्रहण वाला वीक निकलने दें तो बेहतर है। इसके अलावा अगर कोई नागुज़ीर है तो फिर चले जाएं। सेहत के मामले में एक तो मैंने पेट का, दूसरा अपनी आइज़ और एलर्जी का ख्याल रखिएगा। इसके बाद हमारा तीसरा बुर्ज है बुर्ज जौज़ा जेमिनी। जेमिनी वालों को कहूँगा कुछ कामों में आपके ऑब्स्टिकल्स आ सकती हैं, कुछ रुकावटें पैदा हो सकती हैं। अलबत्ता मैं ये कहूँगा कि आपने अगर तहम्मुल और यकसुई से काम किया तो चीज़ें बेहतर हो जाएंगी। अच्छा, अगर कोई प्रॉपर्टी ख़रीदना चाह रहे हैं या बेचना चाह रहे हैं तो मैं कहूँगा थोड़ा सा रुक जाए। हो सकता है कि आपको बाद में कोई उससे कम यानी वही चीज़ थोड़ी कम कीमत पे मिल जाए। और अपनी फाइनेंशियल चीज़ों को अगर आप एग्जीक्यूट करना चाहते हैं तो उसके लिए बेहतर टाइम है। थोड़ा सा इस हफ्ते में आपको एनर्जी की कमी महसूस होगी, थोड़ा सा घर में अपने रिपेयरिंग का काम, मुरम्मत का काम निकल सकता है। वालदा की सेहत का ख्याल रखिएगा। कुछ सोशल मीडिया के हवाले से आपकी एक्टिविटी बढ़ेंगी, और ये भी हो सकता है अगर आप कहीं जॉब कर रहे हैं तो आपको कोई अच्छी रिस्पॉन्सिबिलिटी या असाइनमेंट मिल सकती है। अगर आप मीडिया कम्युनिकेशन, मास कम्युनिकेशन, शोबिज़ से रिलेटेड हैं तो आपके काम में थोड़ा निखार और बेहतरी आ सकती है। और आपके बच्चों में कोई अच्छी न्यूज़ या कोई खुशखबरी या अच्छी चीज़ हो सकती है। कोई आपको नया मुआहदा या कोई नया असाइनमेंट मिल सकता है,
اور تھوڑا سا مجھے لگتا ہے آپ بچوں کے ساتھ ہوٹلنگ وغیرہ گھومنے پھرنے کا یہ آپ کا ارادہ بن سکتا ہے۔ اس کے علاوہ تھوڑا سا آپ کو خیال رکھنا ہے جناب، ایک تو آپ نے اپنے اسٹمک کا خیال رکھنا ہے۔ اسٹمک تو میں سب کو بولوں گا، بار بار بولوں گا، ایک اسٹمک، علاوہ اسٹمک کے آپ کو اپنے بلڈ پریشر کا خیال رکھنا ہے۔ اگر آپ ہیموفیلیا، تھیلیسیمیا یا بلڈ ڈس آرڈر کوئی بیماری آپ کو ہے تو اس میں بھی آپ نے بہت خیال رکھنا ہے۔ اچھا، اس ہفتے میں اللہ نہ کرے کوئی چھوٹی موٹی چوٹ لگنے کا امکان ہوتا ہے، فائنینشلی چیزیں پھر بھی بہتر رہیں گی۔ اس کے بعد ہمارا چوتھا برج ہے برج سرطان۔ سرطان یعنی کینسر۔ کینسر والوں کو یہ کہوں گا کچھ چیزیں آپ کے حق میں بہتر ہو جائیں گی، کمیونیکیشن کے حوالے سے بہتر ہو سکتی ہیں، اور کوئی اٹکا ہوا، رکا ہوا، پھنسا ہوا کام آپ کا اچانک ہو سکتا ہے۔ اور تھوڑا سا اپنے اخراجات اور آمدنی کو بیلنس کرنے کی کوشش کیجیے گا۔ آپ کو اللہ نہ کرے بیک ایک کا پرابلم یا ٹانگوں میں شیاٹکا پین یا ٹانگوں کی تکلیف، یا اس کے علاوہ اسٹمک تو میں سبھی کو کہہ رہا ہوں، یہ بھی خیال رکھیے گا بہن بھائیوں کے حوالے سے جو ہے وہ کوئی چیزیں آپ کی جائیداد یا انہیریٹنس پراپرٹی کا اگر کوئی چیز چل رہی ہے تو اس میں بہتری ہونے کا امکان بن سکتا ہے۔ کمیونیکیشن آپ سوچ سمجھ کے کریں گے تو اس میں کامیابی ملے گی، فائنینشلی بھی چیزیں بہتر ہوں گی، اور آپ کو کوئی گفٹ وغیرہ یا کوئی نئی چیز مل سکتی ہے۔ اگر آپ کسی کے پاس اپنے حوالے سے کوئی کنسلٹیشن کے لیے جا رہے ہیں تو یہ اچھا ہوتا ہے آپ کے لیے۔ اور ایک ایڈوائز میں یہ کروں گا، ذرا اپنی گفتگو میں احتیاط کیجیے گا، گفتگو میں، ورنہ اسپیچ میں کوئی پرابلم آ سکتا ہے یا پھنس سکتے ہیں۔ اور میں یہ کہوں گا کہ آپ نے جو اپنے لیے پلاننگ کی ہے یا اپنے لیے آپ نے جو کچھ سوچا تھا، ہو سکتا ہے اللہ اس میں آپ کو کامیابی دے دے۔ کوئی روحانی سفر، مذہبی سفر، اس کا بھی امکان بن سکتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو اپنے جو درمیانہ بچہ ہے، یعنی ایک بڑا پھر بیچ والا پھر اس سے چھوٹا، میں بیچ والے بچے کی بات کر رہا ہوں، اس کی صحت کا ذرا خیال رکھیے گا۔ اور اس کے علاوہ اللہ نہ کرے اگر آپ کارڈیک پیشنٹ ہیں، یہ دل سے تھوڑا نزلہ ہوا ہے، اگر آپ کارڈیک پیشنٹ ہیں یا دل کے مرض میں مبتلا ہیں تو آپ نے بڑا خیال رکھنا ہے۔ اور فائنینشلی بھی چیزیں کچھ بہتر ہوں گی، کوئی نئی چیز بائی آؤٹ کر سکتے ہیں آپ۔ اس کے علاوہ آپ کو جو ہے وہ کوئی نئی گاڑی، نئی سواری، اس کو یا مطلب نئی سے مراد یہ کہ کوئی رد و بدل کر لیں، کوئی چینج کر لیں، کوئی آگے کا ماڈل دیکھ لیں، اس قسم کی چیز کیفیت آپ کے ساتھ پیش آ سکتی ہے۔ ڈرائیونگ میں آپ نے تھوڑی احتیاط کرنی ہے۔ پانچواں برج ہے ہمارا برج اسد۔ لیو والوں کو یہ کہوں گا آپ کی فائنینشیل چیزیں بہتر ہو سکتی ہیں، تھوڑا سا اپنی خرچوں کو کنٹرول کیجیے گا، اور اگر آپ کے کام میں کوئی رکاوٹ آ رہی ہے یا کوئی آبسٹیکل آ رہی ہے تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ ختم ہو سکتی ہیں، اور اگر آپ کو سرمایہ کی ضرورت ہے تو وہ بھی اللہ کے حکم سے مل سکتا ہے۔ مالی معاملات میں، فائنینشیل چیزوں میں یقیناً اللہ کے حکم سے بہتری ہو سکتی ہے، مگر ساتھ ساتھ خرچے بھی ایسے ہی ہونے کے امکان ہیں۔ اور ایک چیز کا خیال رکھیے گا، وہ لیو افراد جن کو کمر کا درد، سینے کی تکلیف، سینے میں جلن ہوتا ہے، ان کو اپنی صحت یا ہارٹ کا پرابلم ہے، ان کو بہت خیال رکھنا چاہیے۔ اور کھانے پینے میں احتیاط کیجیے گا، گفتگو کرتے ہوئے بہت سوچ سمجھ کے بولیے گا، بیلنس کر کے۔ اور میں تو بلکہ کہوں گا اننیسیسری چیزوں میں، غیر ضروری معاملات میں اگر آپ نہ ہی الجھیں تو بہتر ہے۔ اس کے علاوہ آپ کی جو ہے کوئی ان ایکسپیکٹڈ چیز آپ کے ساتھ ہو سکتی ہے، اور اگر آپ کوئی چیز کو ڈیل کرنا چاہ رہے ہیں تو میں کہوں گا افہام و تفہیم یا ایک ہیلتھی ڈسکشن کے ساتھ اس کو سارٹ آؤٹ کریں۔ فائنینشیل کاموں کے حوالے سے اگر آپ بزنس کرتے ہیں تو اس میں بھی بہتری ہو سکتی ہے۔ اچھا، ایک چیز اور بھی بتاؤں، اگر آپ کو کوئی ماؤتھ انفیکشن، دانتوں کا پرابلم ہو جائے تو گھبرائیے گا نہیں، وقتی طور پہ ہوگا، پھر نکل جائے گا یہ۔ اس کے علاوہ کچھ اپنے پینڈنگ کے کام آپ ان کو بھی کمپلیٹ کر سکتے ہیں، اور میں یہ کہوں گا اپنے کہیں پہ بھی، چاہے دوست ہو، رشتہ دار ہو، کوئی عام آدمی ہو، الجھیے گا مت۔ الجھیں گے
تو مسائل پیدا ہوں گے۔ اس کے علاوہ آپ کو تھوڑا سا ہاں تحریر میں بھی احتیاط رکھنی ہے۔ اگر آپ کوئی چیک سائن کر رہے ہیں، کوئی کانٹیکٹ سائن کر رہے ہیں تو بہت سوچ سمجھ کے کیجیے گا، اور فائنینشلی چیزیں تو بہتر ہوں گی لیکن کہیں لالچ میں مت آئیے گا، ورنہ آپ کے لیے پھر یہ نقصان کا باعث بن سکتا ہے آگے چل کے۔ اور آپ اپنی زندگی کے حوالے سے کوئی امپورٹنٹ ڈیسیشن جو ہے وہ لیں گے، اور اس کا تعلق آپ کی فیملی سے، آپ کے خاندان کے حوالے سے ہو سکتا ہے۔ اور میں یہ بھی کہوں گا کہ اگر آپ کو کوئی اپنے بچوں کے حوالے سے کوئی ایجوکیشن کا معاملہ کرنا چاہ رہے ہیں تو کیجیے۔ اس کے بعد چھٹا برج ہے ہمارا برج سملا ورگو والوں کو یہ کہوں گا، اگر آپ غیر شادی شدہ ہیں تو شادی کے حوالے سے ڈیولپمنٹ ہو سکتی ہے، اور آپ کے لیے کچھ نئی چیزیں، نئے کام، نئے وینچر آ سکتے ہیں اچانک۔ اور ایک چیز میں ضرور کہوں گا آپ کو کہ آپ نے اپنے مزاج کو قابو میں رکھنا ہے، غصے میں کوئی فیصلہ نہیں کرنا ورنہ نقصان ہونے کا باعث بن سکتا ہے۔ اور اگر آپ امپورٹ ایکسپورٹ کا کام کرتے ہیں، یا اگر آپ باہر سے کوئی ڈاکومنٹ، کوئی ای میل، کوئی پیسے کی ایکسپیکٹیشن لگائے بیٹھے ہیں تو وہ بھی ہو سکتا ہے۔ اچھا، جو لوگ اسٹوڈنٹ ہیں ورگو والے، ان کی چیزوں میں بہتری آئے گی، تعلیمی معاملات میں جو بھی ایجوکیشن سے ریلیٹڈ مسئلہ ہوگا وہ انشاءاللہ پازیٹیولی حل ہو سکتا ہے۔ فائنینشیل معاملات میں آپ کسی کے ساتھ اپنی چیزوں کو شیئر مت کیجیے گا، اور مجھے لگتا ہے کہ مڈ آف ویک سے آپ کے چیزوں میں اور مزید بہتری آ سکتی ہے، مگر خرابی کہاں ہو سکتی ہے؟ ایک تو آپ نے پیٹ کا خیال رکھنا ہے، آئز کا خیال رکھنا ہے، دوسرا آپ نے کوئی ایسا رسک نہیں لینا جس کا تعلق حکومتی حوالے سے ہو، ورنہ تھوڑے سے مسائل پیدا ہو سکتے، اور کوئی اچانک ٹریولنگ بھی ہونے کا امکان ہے۔ اور اس کے علاوہ آپ نے اسٹمک کا میں نے بول دیا، اور ایک کورٹ کیسز یا کوئی مقدمات زیر سماعت چل رہے ہیں تو اس میں بھی خیال رکھیے گا، اور ہو سکتا ہے گھر میں ریپیئرنگ وغیرہ کے حوالے سے کچھ اخراجات ہوں، لیکن آمدنی میں بھی اضافہ ہونے کا امکان بحکم اللہ بن سکتا ہے۔ اس کے بعد ہمارا 7واں برج ہے برج میزان لبرا والوں کو یہ کہوں گا، کوئی فائنینشیل گین اچانک ہو سکتا ہے آپ کا، اگر آپ اپنے حوالے سے یا آپ شادی شدہ ہیں تو بچوں کی ایجوکیشن کے حوالے سے کوئی ڈیسیشن آپ کا مٹیریلائز ہو سکتا ہے۔ چیزیں مثلاً اس کو یوں کہہ لیں کہ جہاں آپ چاہ رہے ہیں یا آپ کی خواہش تھی داخلہ لینے کی، ایڈمیشن کی، یا وہاں پہ شفٹ ہونے کی، اس میں کامیابی مل سکتی ہے۔ آپ کو تھوڑا سا میں یہ بھی کہوں گا، اگر کوئی بیماری کا مسئلہ ہے پرانی تو وہ اچانک حل ہو سکتا ہے، یا اس کی اچھی میڈیکیشن ہو جائے، اچھا معالج مل جائے۔ اس کے علاوہ کچھ آپ کو تھوڑا سا اپنے کسی ریلیٹیو یا دوست سے اچانک فائدہ ہو سکتا ہے۔ مڈ آف ویک میں تھوڑا سا ہلکی سی مایوسی یا ڈپریشن آئے تو اس کو نظر انداز کیجیے گا، وہ وقتی اثر ہوگا لیکن چیزیں بہتر ہو جائیں گی۔ آپ کو اچانک کہیں پہ ٹریولنگ کا امکان بن سکتا ہے، اچانک شاپنگ کی ضرورت پیش آ سکتی ہے، کچھ کپڑوں پہ، ملبوسات پہ، یا جوتوں وغیرہ کی، وہ چیزیں جو اپنی جسمانی آرائش و زیبائش کی ہوتی ہیں ان کے اوپر اخراجات نظر آتے ہیں۔ فائنینشلی چیزیں بہتر رہیں گی، آپ کی شخصیت میں نکھار آئے گا، گلو آئے گا، کیونکہ پلانٹری پوزیشن ایسی چل رہی ہے اللہ کے حکم سے، میرے پنجتن پاک کے سطح، اور تھوڑا سا یہ مصروف ہفتہ رہے گا آپ کا۔ اور اس کے علاوہ یہ بھی امکان ہو سکتا ہے کہ ایک چیز کا خیال رکھیے گا، اگر لڑائی جھگڑے کی کیفیت بنے تو آپ نے خاموشی اختیار کر کے سائڈ لائن ہو جانا، اس میں زیادہ گھسنا نہیں ہے، پھر جب وقت آئے تو پھر دیکھ لیجئے گا، ابھی مناسب نہیں ہے۔ اس کے علاوہ آپ کے کچھ ایسے کام جو ماضی میں رکے ہوئے تھے وہ اچانک مٹیریلائز ہو سکتے ہیں، اور آپ اگر کوئی نیا کام شروع کرنا چاہ رہے ہیں تو اس میں سوچ سمجھ کے ہاتھ ڈالیے گا۔ ایک تو آپ نے اسٹمک کا خیال رکھنا ہے، دوسرا آپ نے کوئی وائرس، کوئی فیور، کوئی ڈنگی ونگی ٹائپ جیسے نہیں ہوتا، یہ چیز ہونے کا پرابلم،
یا ان چیزوں کے خطرات ہو سکتے ہیں، مگر چیزیں آپ کی بحکم اللہ بہتر ہوتی چلی جائیں گی۔ 8واں برج ہے ہمارا برج عقرب اسکارپیو۔ اسکارپیو والوں کو یہ کہوں گا تھوڑا سا آپ کو اپنے والدین کی صحت کا خیال رکھنا ہے، خواہ کا لوگوں سے کانٹروورسی پیدا نہ کیجیے، کوئی کانفلکٹ نہ بنائیں، ورنہ آپ کو جو ہے وہ بیک آؤٹ ہونا پڑ سکتا ہے، یا اسٹیپ بیک ہونا پڑے، آپ کو بیک اسٹیپ پہ جانا پڑے، سوری۔ اور تھوڑا سا بائے کوئی چیز خرید رہے ہیں تو اس کی تمام چیزوں کی تصدیق کر لیں یا اس کی وارنٹی لے لیں، خاص طور پہ اگر وہ الیکٹرانک سے ریلیٹڈ ہے تو پھر تو آپ نے بہت خیال رکھنا ہے۔ اور اس کے علاوہ آپ کو تھوڑا سا اپنے بچوں کی صحت کا خیال رکھنا ہے۔ کہیں آپ کو انرجی کی کمی محسوس ہوگی، لیکن اس میں ایک چیز بڑی اچھی ہوگی، اگر آپ کا کوئی گورنمنٹ کے ڈپارٹمنٹ سے یا کسی حکومتی حلقوں سے کچھ کام پھنسے ہوئے تھے تو وہ اچانک مٹیریلائز ہو سکتے ہیں، اور ہو سکتا ہے آپ کا وہ کام جو بڑے عرصے سے آپ کی خواہش ہو نہ رہا ہو وہ اچانک ہو جائے۔ اور ایک زندگی میں آپ کو ایک یہ احساس ہوگا کہ یار میں اب اپنی اس خول سے نکلوں اور اپنی زندگی کی کوئی راہ جو ہے وہ متعین کروں۔ اس قسم کے خیالات انسان کے ذہن میں بحکم اللہ آتے ہیں۔ اور ایک چیز میں آپ کو کہوں گا، ایک تو آپ نے ڈرائیونگ میں احتیاط کرنی ہے، دوسرا اگر آپ بازار پہ جا رہے ہیں یا باہر جا رہے ہیں تو اس چیز کو مثلاً میکسیمم اوائڈ ہی کر سکتے ہیں کہ کوئی قیمتی موبائل، گھڑی، زیادہ کیش لے کے نہ نکلیں، ورنہ اس دور میں یہ بھی ہوتا ہے کہ آدمی کو کسی غلط قسم کی حرکت کا سامنا کرنا پڑ جائے، چھن جائے موبائل، تو یہ چیزوں کا خیال رکھیے گا۔ تھوڑا سا آپ کی ایک چیز میں اور بڑی عجیب سی کہہ رہا ہوں، ہاں، بچوں کی بھی صحت کا خیال رکھیے گا، ان کے لیے بھی پرابلم ہو سکتا ہے، اور اپنی رومانوی زندگی کا بھی خیال رکھیے گا۔ اس دور میں کبھی کبھی اسکینڈل بن جاتے ہیں، اور آپ کو ایک اس ہفتے میں یہ ضرور ہوگا کہ آپ کا کوئی ایسا کام جو بہت عرصے سے پائپ لائن میں لیکن مٹیریلائز نہیں ہو رہا تھا، وہ اللہ کے حکم سے ہونے کا امکان ہے۔ اس کے بعد میں چلتا ہوں اپنے نوے برج قوس سیجیٹیریس کی جانب۔ سیجیٹیریس والوں کے لیے کہوں گا کہ اس ویک میں اس مڈ آف ویک میں آپ کے لیے جو آپ نے اپنے لیے چیزیں پلان کی تھیں یا آپ نے اپنے لیے کوئی کام سوچا تھا وہ کمپلیٹ ہو سکتا ہے، اور گھریلو ماحول میں بھی تھوڑی سی بہتری آئے گی۔ آپ کی عزت و وقار کے حوالے سے اگر کوئی اینیمی، کوئی دشمن آپ کے لیے پرابلم پیدا کر رہا تھا تو وہ سارٹ آؤٹ ہو سکتا ہے، اور آپ نے صرف کیا کرنا ہے، تحمل سے کام لینا ہے، مستقل مزاجی سے کام لینا ہے، تو چیزیں بہتر ہو جائیں گی۔ اور کوئی شادی کے حوالے سے کوئی بات کر سکتا ہے، کوئی پروپوزل آ سکتا ہے، یہ کوئی ڈسکشن ہو سکتا ہے جو غیر شادی شدہ سیجیٹیریس ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو کوئی نئی اپرچونٹی مل سکتی ہے، وہ کام بزنس کے حوالے سے، دونوں حوالے سے ہے۔ آپ کا کوئی بیرون ملک سے رشتہ دار سے یا کوئی بھائی بہن دوست، اس سے کانٹیکٹ یا اس سے بات ہونے کا یہ بھی امکان بنتا ہے۔ کچھ جو آپ کے اگر کسی کے ساتھ مس انڈرسٹینڈنگ ہو گئی تھی تو وہ چیزیں اب بہتر ہونے لگیں گی، اور اگر آپ بیرون ملک سے کوئی آپ چیز ایکسپیکٹ کر رہے تھے، کوئی ڈاکومنٹ، کوئی دستاویزات، تو وہ آنے کے امکان بن جاتے ہیں، اور آپ کو آپ کے جو جیسے آپ جو بھی پروفیشن میں واٹ ایور، اس میں آپ کو ریکاگنیشن، اپریسیشن مل سکتا ہے۔ رشتوں کے حوالے سے میں نے آپ کو پہلے بتایا، اب آپ نے خیال کہاں رکھنا ہے وہ سب سے امپورٹنٹ ہے، کیونکہ دیکھیں کرنے والی تو اللہ کی ذات ہے، اللہ چاہے تو کچھ بھی نہ ہو، اور اللہ چاہے تو سب کچھ ہو جائے۔ آپ کو کسی کے ساتھ اپنے فائنینشیل میٹر شیئر نہیں کرنے چاہیے۔ اس کے علاوہ اگر آپ سفر کر رہے ہیں تو سوچ سمجھ کے کیجیے گا، کوئی غیر قانونی کام نہ کیجیے گا، تمام ڈاکومنٹس کو پورا رکھیے گا، ورنہ سفر میں گڑبڑ ہونے کے امکان بن جاتے ہیں۔ اچھا جی، اس کے بعد ہمارا 10واں برج ہے برج جدی، کیپریکون۔ کیپریکون والوں کو یہ کہوں گا
इस वीक में कुछ आपको थोड़ी सी, जिसे ये कह लें, कुछ छोटी मोटी डिसअपॉइंटमेंट मिल सकती है अपने साथियों, अपने दोस्तों के हवाले से। ट्रैवलिंग का इम्कान बन सकता है आपका, और आप इस वक्त किसी से उलझने से या खामखा के पंगे लेने से परहेज कीजिएगा। कुछ आपको सोशल गैदरिंग में पार्टिसिपेट करने का मौका मिलेगा, और कुछ आपके जो काम पेंडिंग में थे वो बेहतर हो सकते हैं। बच्चों के हवाले से कोई अच्छी न्यूज़ मिल सकती है। थोड़ा सा आपको अपनी बीमारियों का, अगर आपको कोई क्रॉनिक डिजीज है या कोई पुराना मर्ज है, तो उसका ख्याल रखिएगा, ख़ास तौर पे अगर वो पेट या हार्ट से रिलेटेड हो, या प्रोस्टेट या आंतों से रिलेटेड हो, तो ये ख्याल रखिएगा। आपकी अचानक किसी दोस्त रिश्तेदार से, जिनसे काफ़ी अरसे से आपकी मुलाकात ना हुई हो, उनसे मुलाकात होने के इम्कान बन सकते हैं। और आपको थोड़ा सा अपने कामों को रूटीन में लाना पड़ेगा। इसके अलावा सफ़र के भी इम्कान हैं, और अगर आपने प्लानिंग के साथ चले तो ठीक है, लेकिन अगर मैं ये कहूँगा थोड़ा सा अगर आप उसको डिले कर सकते हैं तो भी बेहतर है। अगर है ज़रूरी जाना है तो फिर अल्लाह का नाम लेके जाएं। और अगर आप शादीशुदा हैं और आपकी औलाद जो है वो शादी के काबिल है, तो उनके रिश्तों के हवाले से कोई डेवलपमेंट हो सकती है। कुछ अपने बच्चों के साथ आपका इंटरेक्शन बढ़ेगा। ख़ानदानी मामलात में अपने आप को आप खुद से पार्टिसिपेट करेंगे, और उसमें भरपूर पार्टिसिपेशन आपकी नज़र आएगी। और इसके अलावा मुझे ये लगता है थोड़ा सा आपको अपनी टांगों का ख्याल रखना चाहिए, स्टमक का तो रखना ही चाहिए। और उसके अलावा आपकी कम्युनिकेशन के अंदर कोई अचानक फ़ायदा होने का इम्कान या उसकी इन्हांसमेंट हो सकती है, ये चीज़ें भी हो सकती हैं। और इसके अलावा एक चीज़ का और ख्याल रखिएगा, राइटिंग में, ख़त व किताबत में, चेक साइन करते हुए, कॉन्ट्रैक्ट साइन करते हुए आपने बड़ा ख़ास ख्याल रखना है। और अल्लाह आपका भला करे। आपको एक चीज़ का और भी ख्याल रखना चाहिए, वो ख्याल रखना चाहिए, अल्लाह ना करे अगर आप दिल से मुताल्लिक़ा किसी अमराज का शिकार है, तो वो ख्याल रखिएगा, फाइनेंशियली चीज़ें बेहतर रहेंगी। इसके बाद हमारा 11वां बुर्ज है, बुर्ज दल, एक्वेरियस। एक्वेरियस वालों को ये कहूँगा, कुछ थोड़ी सी आपकी लायबिलिटीज़ में कमी आ जाएगी, कुछ आपके लिए ज़िंदगी में नए असबाब पैदा होंगे। हो सकता है जॉब के हवाले से, बिजनेस के हवाले से, काम के हवाले से कोई नई डेवलपमेंट हो सकती है। हो सकता है कोई रिश्तेदार, कोई दोस्त आपको सपोर्ट करे, और जो आपने मेहनत की है उससे अल्लाह ताला के करम से आपको कोई फ़ायदा होने का भी इम्कान बन सकता है। कुछ मेहमानों की आमदोरफ्त आपके घर के अंदर ज़रा ज़्यादा रहेगी, और मुझे ये लगता है कि अगर आपका गवर्नमेंट से रिलेटेड कोई काम फंसा हुआ था तो उसका बहुत ख्याल रखना है आपने। और मैं ये भी कहूँगा कि थोड़ा सा अपनी पेट का, टांगों का, इनका ख्याल रखिएगा, गुफ्तगू में एहतियात कीजिएगा। कोई धोखेबाजी, कोई गैर कानूनी काम में अगर आप मुलव्विस ना हो तो वो आपके हक़ में बेहतर है। और अगर आपके कुछ लिटिगेशन में मसाइल चल रहे हैं, या आपके कुछ मुकदमात अदालत में ज़ेर समात है, तो उसमें भी एहतियात कीजिएगा, उसे लिंगर ऑन कर दीजिएगा। कुछ लोगों से अचानक आपको सपोर्ट मिल सकती है, फाइनेंशियल चीज़ों में यकीनन बेहतरी आएगी। और इस दौर में कभी कभी यूँ भी होता है कि इंसान के कोई या तो एकदम पॉजिटिव नतीजा या एकदम थोड़ा सा एडवर्स नतीजा, अचानक डिसअपॉइंटमेंट या अचानक गुड न्यूज़, ये दोनों कैफियत होने के इम्कान होते हैं एक्सट्रीम लेवल पे। हेल्थ के मामले में मैंने आपको एक तो पेट का, हार्ट से रिलेटेड अगर आपको कोई मसला है तो उसका ख्याल रखिएगा। और आपको अगर सांस से मुतालिका कोई बीमारी है, एस्थमा है यानी दमा है, साइनस है, या एलर्जी है, तो उसका बहुत ख्याल रखिएगा। ये एक चीज़ और भी होती है, मैं आपको एडवाइस करूँगा, थोड़ा सा खाने में सी फूड को अवॉइड कीजिएगा, और मसालेदार और इस किस्म के खानों से भी ज़रा परहेज़ कीजिएगा इस वक्त। और हो सकता है कि आप अपनी फ़िटनेस की तरफ तवज्जो दें, फ़िटनेस की तरफ जाना चाहें, ये भी आपके ज़ायचे में यानी हॉरोस्कोप में, आपके ज़ोडिएक साइन में ये इस तरह की फीलिंग मुझे नज़र आती है। और आपको अपने एक्सपेंसेस को कंट्रोल करना है, उस ज़्यादा खर्चा मत कीजिएगा।
ضرورت سے زیادہ گاڑی چلاتے ہوئے آپ نے بھی احتیاط رکھنی ہے، کوئی اسپیڈ یا کوئی رانگ سائڈ یا کوئی غلط کام نہ کیجیے گا، ورنہ نقصان پہنچنے کا احتمال ہوتا ہے، گاڑی یا بائک جو بھی ہے۔ اگر آپ ابراڈ جانا چاہ رہے ہیں تو اس کے لیے یہ ایک بہتر ٹائم ہے۔ اس کے بعد ہمارا 12واں برج ہے، برج حوت پائسس۔ پائسس والوں کو یہ کہوں گا اس ویک میں آپ کو کافی ایکٹیویٹیز آپ کو نظر آئیں گی اپنی لائف میں، کچھ نئی چیزیں آپ کی زندگی میں آ سکتی ہیں۔ تھوڑا سا اپنے گھریلو ماحول پہ خاص طور پہ توجہ دیجیے گا، اور ہو سکتا ہے کہ آپ کو تھوڑا سا اللہ آپ کا بھلا کرے، اگر آپ شوہر ہیں تو وائف ہیں تو شوہر کی صحت کے حوالے سے پرابلم ہو سکتی ہے، اور پارٹنرشپ کے حوالے سے تھوڑا خیال رکھیے گا اگر بزنس پارٹنرشپ ہے۔ اچھا، تھوڑا سا یہ تو میں نہیں کہوں گا نروس بریک ڈاؤن، لیکن ہاں میں یہ کہوں گا کہ نروز میں تھوڑا سا پرابلم آ سکتا ہے، تھوڑی سی نیند کی کمی کی شکایت ہو سکتی ہے، تھوڑی سی انرجی آپ کی ڈیٹوریٹ ہو سکتی ہے، کم ہو سکتی ہے۔ اور اگر آپ پالیٹکس سے ریلیٹڈ ہیں تو میں کہوں گا ذرا گفتگو میں بہت احتیاط کیجیے گا آپ، اور سی فوڈ کو فی الحال تھوڑے سے دنوں کے لیے آپ اوائڈ کیجیے گا۔ اور اگر آپ نے فہم و فراست، عقل و دانش اور ایک خوبصورت منصوبہ بندی کے ساتھ اپنے کاموں کو پلان کیا تو چیزیں آپ کے حق میں بہت اچھی ثابت ہو سکتی ہیں۔ آپ خود غیر شادی شدہ ہیں تو رشتے کے حوالے سے کوئی ڈیولپمنٹ ہو سکتی ہے۔ اچھا، ایک چیز یہ بھی رکھیے گا، بعض دفعہ ایسے وقت میں انسان کو کبھی کبھی ہیلوسینیشن، شیزوفرنیا، یا ظاہر ہے 8 ارب لوگ ہیں، ان میں سے کس کو، یہ تو اللہ کو معلوم ہے، میں جنرل ایک بتا رہا ہوں، یہ چیزیں بڑھ جاتی ہیں، یا اللہ نہ کرے کوئی آپ کے اوپر اگر جادو ٹونا یا اس قسم کے غلط عملیات کر رہا ہے تو وہ تھوڑا سا احتیاط کر لیجیے گا۔ اور وہ جو میں آگے کی ویڈیو میں جب سورج گرہن کی دوں گا تو آپ ضرور صدقہ اور وظیفہ پڑھیے گا۔ اس کے علاوہ آپ کو میں ایک چیز اور بولوں گا کہ آپ نے سمندر، دریا یا واٹر اسپورٹ سے آپ کو ذرا پرہیز کرنا ہے کچھ عرصے کے لیے۔ ٹانگوں کا خیال رکھیے گا، گھٹنوں پہ، جوائنٹ کے اوپر پین یا شکایت آ سکتی ہے، اور اگر آپ پرانے شیاٹیکا پین، اور دیکھیں جیسے آج کل وہ چل رہا ہے نا، مجھے نہیں پتا اور کہیں چل رہا ہے، یہ ڈینگی، چکن گونیا، یہ ٹائپ کی چیزیں جو ہے عموماً اس دور میں اٹیک کرتی ہیں۔ پائسس لوگوں کی بات کر رہا ہوں، اوورآل تو اپنی جگہ سب۔ تو خواتین و حضرات، مالی لحاظ سے آپ کے لیے، پائسس والوں کے لیے تھوڑا بہتر ٹائم ہے۔ تو خواتین و حضرات، یہ میں نے آپ کو ویکلی ہاروسکوپ بتایا جو آپ سے ریکویسٹ کی تھی سوشل میڈیا کے حوالے سے، اس کا خیال رکھیے گا، اور باقی انشاءاللہ آپ کو فوراً ہی جو ہے سورج کے رنگ کی ویڈیو میں ریلیز کرتا ہوں، پھر اس پہ تھوڑی انٹرنیشنل باتیں ہوں گی۔ تو مجھے اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔